السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تجوید و قرات چینل میں خوش آمدید، اہلا وسہلا، مرحبا، ویلکم۔ آج ہم نورانی قاعدہ تختی نمبر 6 کا سبق پڑھنے لگے ہیں۔ اس کے اندر مشق ہے حرکات اور تنوین کی، اور موٹے حروف کا خاص خیال کرنا ہے۔ اس میں ہجا پڑھیں گے، ہجا کے اندر ایک حرف کا نام حرکت کے ساتھ لیں گے، پھر دوسرے حرف کا نام حرکت کے ساتھ لے کر ان کو ملائیں گے، پھر اس کے بعد تیسرے حرف کا نام حرکت کے ساتھ لے کر اس کو ملائیں گے۔ یہ ہجا کا طریقہ ہوگا۔ چار حرف ہوں تو بھی چوتھے حرف کا نام لے کر پھر پچھلے تینوں حروف کے ساتھ اس کو ملا کر پڑھیں گے، یہ ہجا کا طریقہ ہے۔ تو اس تختی میں ہجا کرتے وقت حرف کا نام پورا لینا ہے، اور اسی طریقے سے جو کلر دیے گئے ہیں اس میں سے خاص طور پر جو سبز کلر ہے، گرین، اس میں حروف کو موٹا کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ زبر ا، با زبر با، ابا دال دو زبر دن، ابدن ابدن، حمزہ زبر ا، ح زبر ح، اح دال دو پیش دن، احدن احدن، حمزہ زبر ا، خ زبر خ، اخو ذال زبر ذا، اخو ذا اخو ذا، حمزہ زبر ا، ذال زیر ذی، اذی نون زبر نا، اذینا اذینا، حمزہ زبر ا، میم زبر ما، اما ر زبر ر، امر امر، حمزہ زبر ا، نون زبر نا، انا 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 میں لکھا ہوا ہے ساتھ پڑھا نون۔ یہ پڑھا نون کا مطلب کہ الف لکھنے میں تو آئے گا لیکن ہجا کرنے میں الف کا نام نہیں لیا جائے گا۔ پڑھا نون کا مطلب یعنی بغیر الف کے جیسے نون لکھا ہوتا ہے اسی طرح اس کو پڑھنا ہے۔ با زبر با، خ زیر خی، بخی، لام زبر لا، بخیلا بخیلا، با زبر با، ر زبر ر، بر ر زبر ر، بر ر، تا دو زیر تین، بر ر تین بر ر تین، جیم زبر جا،
عین زبر جا لام زبر لا جعل جعل جیم زبر جا میم زبر ما جمع عین زبر ع جمع جمع ح زبر ح سین زبر سا حس دال زبر دا حسد حسد ح زبر ح شین زبر ش حش ر زبر ر حشر حشر خ زبر خ شین زیر شی خوشی یا زبر یا خوشی یا خوشی یا خو زبر خو لام زبر لا خولا قوف زبر قو خلق خلق خوبیش خو لام زیلی خولی قاف زبر قا خلق خلق ذال زبر ذا کاف زبر کا ذکا ر زبر ر ذکر ذکر ر زبر ر ف زبر ف رف عین زبر ع رفع رفع ر زبر ر قاف زبر ق رق با زبر با رقب تا دو زیتن رقبت رقبت سین پیسو را پیش رو سرو را دو پیش رون سرورون سرورون سین زبر سا فا زبر فا سفا را زبر را سفر تا دو زیتین سفرتین سفرتین صاد پیسو ح پیش حو صحو فا دو زبر فن صحوفا صحوفا واو زبر و سين زبر سا وسا طادو زبر طن وسا طن
وسطن ق زبر ط با زبر با قاب قاف دو زیر قین قاب قین قاب قین ق زبر ط با زبر با قاب قاف دو زبر قن قاب قن قاب قن قاف تو واو دو زبر وان تو وان تو وان عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر سا عبس عبس عين زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدلا عدلا عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زیر قین على قین على قین عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زیر دین عمدین عمدین عین زیر عی نون زبرنا عینا با دو زبر بن عینا بن عینا بن غین زبر غو با زبر با غوبا غ زبر رو غوبا رو تا دو پیتون غوبا غتون غوبا غتون فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل فعل قاف زبر ق تا زبر تا قتا ر زبر ر قتا ر تا دو پیتون قطرتون قطرتون قاف پیش قو تا زیرتی قوتی لام زبر لا قوتیلا قوتیلا قاف زبر ق دال زبر دا قودا ر زبر ر قودا ر قودا ر قاف پیش قو ر زیر ری قوری حمزه زبر ا قوری ا قوری ا قاف زبر ق سین زبر سا قوسا میم دو پیش من قوسا من قوسا من کاف زبر کا با زبر با
کعبہ دال دو زیر دن کعبہ دن کعبہ دن کاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن کوتو بن کوتو بن کاف زبر کا سین زبر سا کاسا با زبر با کاسا با کاسا با کاف زبر کا فا زبر فا کافا را زبر را کافا را کافا را کاف پیش کو فا پیش فو کوفو واو دو زبر ون کوفو ون کوفو ون لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبر دن لوبا دن لوبا دن لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا دو زیر تین لومزتن لومزتن لام زبر لا ہا زبر ہا لہا با دو زیر بن لہا بن لہا بن میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسا دن مسا دن نون زبر نا خو زیر خوی نا خوی را زبر را نا خوی را تا دو زبر تن نخیراتن نخیراتن واو زبر و جیم زبر جا وجا دال زبر دا وجا دا وجد واو زبر و سین زبر سا وسا قاف زبر قو وسنقو وسنقو واو زبر و قاف زبر قو وقو با زبر با وقبا وقبا واو زبر و لام زبر لا ولا دال زبر دا ولا دا ولا دا واو زبر و ها زبر ها و ها با زبر با و ها با و ها با ها پیش ہو میم زبر ما ہوما
زا زبر زا ہما زا تا دو زیتن ہما زتن ہما زتن ہا پیش ہو دال دو زبردن ہودن ہودن۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگیں تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے اور ہم سب کے ساتھ صدقہ جاریہ بنیے۔ جزاکم اللہ خیرا احسن جزاء فی الدارین۔